Wonderful Wizard of Oz by L. Frank Baum. प्यारी पिंकी जादू के देश में बहुत बड़ा जादूगर है। तहरीर और पेशकश सैयद इरफान अली। SayyidIrfanAli.com। मरी के खूबसूरत शहर में एक बहुत प्यारी बच्ची रहती थी। उससे सब प्यार करते और जहाँ से वो गुजरती आवाजें आती, पिंकी पिंकी कहाँ जा रही हो? हेलो पिंकी कहाँ जा रही हो? पिंकी क्या हाल है? पिंकी तो बहुत अच्छी बच्ची है। पिंकी का एक छोटा सा प्यारा सा कुत्ता था। बहादुर उसका नाम भी था और वो खुद भी बहादुर था। हमेशा पिंकी के साथ रहता। एक दिन पिंकी खिड़की से बाहर देख रही थी तो महसूस हुआ तूफान आ रहा है। तेज हवा चलने लगी और इतनी तेज चली कि घर को जमीन से ऊपर उठा लिया, बहुत ऊपर। बहादुर जोर जोर से भौंकने लगा। पिंकी भी डर रही थी। जब बहुत देर तक घर हवा में उड़ता रहा तो पिंकी थक कर बिस्तर पर गई और सो गई। काफी देर सोई रही, फिर एक झटके से आंख खुल गई। भागकर कमरे से बाहर गई। ये क्या? हवा ने घर एक दूसरे इलाके में पहुंचा दिया था। हर तरफ खूबसूरत फूल, हरी भरी घास, तितलियां, परिंदे, दरख्तों में आम, केले, सेब और दूसरे फल लगे हुए थे। और फिर वहां पर बहुत से छोटे छोटे इंसान नाचते गाते खुशियां मनाते आ गए। वो नारे लगा रहे थे, पिंकी जिंदाबाद, पिंकी हमारी दोस्त है। देखो देखो पिंकी आई। एक औरत भी उनके साथ थी। कहने लगी, पिंकी आपका शुक्रिया, आपने हमें उस खतरनाक जादूगरनी से निजात दिलाई। मैं भी जादूगरनी हूँ। मैं भी जादूगरनी हूँ। जादूगरनी मगर लोगों को खुश करती हूँ, उनकी तकलीफें खत्म करती हूँ। मगर ये जादूगरनी जो आपके घर के गिरने से मर गई बहुत खराब थी। बच्चों को तंग करती थी। बच्चों को तंग अब करती थी। इसके जूते आपको तोहफे के तौर पर दिए जाते हैं। पहनेगी पिंकी जूते पहनेगी। ये आपकी हिफाजत करेंगे। मैं आपके माथे पर प्यार भी करूंगी ताकि आपको कोई तकलीफ ना पहुंचा सके। पिंकी ने जवाब दिया, मैं अच्छी बच्ची हूं, किसी को नहीं मारती। ये तो गलती से मर गई। मगर ये कौन सा इलाका है? इस्लामाबाद कितनी दूर है? मैं वापस जाना चाहती हूँ। प्यारी पिंकी को प्यार करो। प्यारी जादूगरनी ने जवाब दिया, इस्लामाबाद? ओहो, वो तो पाकिस्तान में है, बहुत ही दूर है यहाँ से। आप यहाँ से सीधी चलती रहें। पिंकी सीधे चलते रुक रहना। जाना नहीं, तुम कहीं हार के
टम टम जादूगर का मुल्क आएगा। वो बहुत बड़ा जादूगर है। तमाम जानवर उसका हुक्म मानते हैं। तो वो आपको पाकिस्तान पहुंचा देगा। पिंकी ने उसका शुक्रिया अदा किया, खुद भी खाना खाया, बहादुर को भी खाना खिलाया और सफ़र शुरू किया। अब उसने जादू के जूते पहने हुए थे और जादूगरनी के प्यार करने की वजह से कोई ख़तरा भी न था। कुछ दूर गई होगी कि खेत से आवाज़ आई, प्यारी पिंकी मेरी मदद करो। ये आवाज़ खेत में बनाए गए मस्नूई इंसान की थी। उसे इसलिए इंसानी कपड़े पहना दिए गए थे ताकि परिंदे डर कर वहाँ ना आएं और खेत से चीज़ें ना खाएं। पिंकी उसके पास गई। आप बोल भी सकते हैं? हाँ प्यारी पिंकी, मैं खड़े खड़े थक गया हूँ, मुझे नीचे उतारो और अपने साथ ले चलो ताकि मैं बोलने के साथ सोच भी सकूं। मेरा सर खाली है, मुझे दिमाग चाहिए। दिमाग बहुत अच्छी चीज़ है, मैं पढ़ना लिखना चाहता हूँ। पिंकी ने उसे नीचे उतारा, कपड़े साफ किए और अब वो पिंकी और बहादुर के साथ जा रहा था। थोड़ी दूर जाने के बाद एक आदमी मिला, मगर वो तो लोहे का था। उसके हाथ में लोहे की कुल्हाड़ी थी। कहने लगा, नन्ही मुन्नी बच्ची पिंकी, प्यारी प्यारी बच्ची पिंकी, मैं सालों से यहाँ खड़ा हूँ। मेरे पैरों में तेल डाल दो। वो मेरे थैले में है। तेल डलने के बाद मैं चल सकूँगा। मैं आपकी तरह का इंसान था, मगर जादूगरनी ने मुझे लोहे का बना दिया। अब मैं आपके साथ टमटम जादूगर के पास जाऊंगा ताकि वो मुझे दोबारा इंसान बना दे। पिंकी ने कहा, हाँ हाँ, आप भी हमारे साथ चलें। सब ने सफ़र शुरू किया तो रास्ते में एक बहुत बड़ा शेर अचानक सामने आ गया। प्यारे कुत्ते बहादुर की तरफ बढ़ा तो पिंकी ने उसकी नाक पर जोर से हाथ मारा। वो घबरा कर वापस भागा। पिंकी ने कहा, तुम शेर होकर कुत्ते पर हमला करते हो? शेर तो बहादुर होते हैं। शेर बोला, वो दरअसल मैं ना जरा डरपोक शेर हूँ। बचपन से ही डरा डरा सा रहता हूँ। मुझे अपने साथ ले चलो ताकि टमटम जादूगर मुझे बहादुर बना दे। पिंकी रानी, आपका एहसान होगा। पिंकी ने कहा, हाँ हाँ, आप तो अच्छे शेर लगते हैं, हमारे साथ ज़रूर चलें। सब ने दोबारा चलना शुरू किया। एक दरिया आया। शेर ने कहा, आप सब लोग मेरे ऊपर बैठ जाएं। सब बैठे। शेर ने लंबी छलांग लगाई और दरिया पार कर गया। सब ने तालियां बजाईं, शेर को शाबाश दी। शेर खुशी से जोर जोर से बोल रहा था। मगर ये क्या, थोड़ी दूर ही एक और दरिया मिला। ये तो बहुत बड़ा है, इस पर छलांग लगाना मुश्किल है। लोहे का आदमी बोला, मैं अपने कुल्हाड़े से दरख्त काट कर पुल बनाता हूँ।
مگر جلدی کرنا ہوگی، یہاں خوفناک بندر رہتے ہیں جو ہمیں پکڑ کر لے جائیں گے۔ اس نے تیزی سے درخت کاٹا، پل بنا۔ جیسے ہی دوسری طرف جانے لگے تو بہت بڑے بڑے خوفناک بندر وہاں آ گئے۔ انہوں نے بھی پل کے دوسری طرف جانے کی کوشش کی تو لوہے کے آدمی نے ہتھوڑے سے کاٹ کر اسے دریا میں گرا دیا۔ وہ بچ گئے۔ بندر شور مچانے لگے۔ شرارتی پنکی کو پکڑو، پنکی جانے نہ پائے۔ کلہاڑے والے آدمی کو پکڑو۔ خوفناک بندروں سے تو وہ بچ گئے، مگر مصنوعی آدمی دریا میں گر چکا تھا اور چیخ رہا تھا، مجھے بچاؤ بچاؤ بچاؤ۔ ہوا میں اڑتی ہوئی بطخوں نے یہ دیکھا تو اسے پانی سے نکال کر پنکی کے پاس پہنچا دیا۔ شکریہ بطخوں، آپ بہت اچھی اور پیاری بطخیں ہیں۔ سفر شروع ہوا۔ ایک باغ میں پہنچے۔ بہت خوبصورت رنگ برنگے پھول ہر طرف تھے۔ کتنی اچھی خوشبو تھی۔ اسی وقت ایک چوہے کو دیکھا۔ بلی اسے پکڑنے والی تھی۔ لوہے کے آدمی نے کلہاڑی سے ڈرایا تو وہ چوہے کو چھوڑ کر بھاگ گئی۔ چوہا ان کے پاس آیا۔ آپ کا شکریہ، آپ نے چوہوں کی ملکہ کی جان بچائی۔ ملکہ کے پاس ہزاروں چوہے آ چکے تھے، سب نعرے لگا رہے تھے، پنکی کو پنکی رے پیاری پیاری پنکی رے، پنکی زندہ باد۔ وہ گاڑیاں لائے جنہیں ہزاروں چوہے مل کر کھینچ رہے تھے۔ ان پر سب کو بٹھایا اور سفر شروع کیا۔ ایک سرنگ سے گزرے۔ ملکہ بولی، پیاری پنکی، آپ نے میری مدد کی، میری جان بچائی، اس لیے آپ کو اس راستے سے لے کر جا رہے ہیں، ورنہ آپ کئی دن سفر کے بعد ہی ٹم ٹم کے ملک پہنچتے۔ مگر دیکھیں ہم نے کتنی جلدی آپ کو وہاں پہنچا دیا۔ آپ نے میرا خیال رکھا اور ہم نے آپ کا۔ اب ہم چلتے ہیں، خدا حافظ پالی اچھی پنکی۔ وہ ٹم ٹم جادوگر کے ملک میں موجود تھے۔ شاندار محل میں داخل ہوئے۔ سپاہی ٹم ٹم جادوگر کے پاس لے گئے، مگر وہاں تو صرف ایک آدمی کا سر تھا۔ بہت خطرناک آواز آئی، چم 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 او چیوں۔ پنکی، تم یہاں ان بے وقوفوں کے ساتھ کیوں آئی ہو؟ کیا معلوم نہیں تھا میں کتنا ظالم ہوں؟ کل ہی میں نے 2 مرغے کھائے، آج ان کے انڈے کھاؤں گا۔ ہاں، پتہ چل گیا تم اپنے گھر واپس جانا چاہتی ہو۔ یہ مصنوعی آدمی دماغ چاہتا ہے، لوہے کا آدمی واپس انسان بننا چاہتا ہے، اور شیر چاہتا ہے بہادر بن جائے۔ مگر میری ایک شرط ہے، جاؤ پہلے جا کر خراب جادوگرنی کو مارو، پھر یہاں آؤ۔ جاؤ پنکی، جاؤ جاؤ۔ تمہارے پاس جادو کے جوتے ہیں، اور پیاری جادوگرنی نے پیار بھی تو کیا ہے۔
یہ تمہاری حفاظت کریں گے، جاؤ۔ پنکی اپنے دوستوں کے ساتھ گھبرا کر وہاں سے باہر بھاگی، کہیں جادوگر انہیں نقصان ہی نہ پہنچا دے۔ خراب جادوگرنی کا پتہ پوچھتے ہوئے وہاں پہنچی تو وہ غصے سے چیخی، پنکی آ گئی جی، بڑے بڑے کام۔ ہاں، اب آئی ہو تم میرے ہاتھ۔ پنکی بندرو آؤ، بندرو آؤ۔ پنکی اس بچی کو سبق سکھاؤ، پنکی کو سبق سکھاؤ۔ یہ کہنا تھا کہ آسمان سے بہت سے بندر اترنے لگے۔ لوہے کے آدمی کو پکڑ کر اوپر لے گئے اور نیچے پھینکا، اس کی حالت خراب کر دی۔ مصنوعی آدمی کا بھی یہی حال کیا، اور پھر پنکی کو پکڑ کر جادوگرنی کے پاس لے گئے۔ اس جادوگرنی کو علم تھا کہ پنکی کے پاس جادو کے جوتے ہیں، مگر علم نہیں تھا کہ ان میں کتنی طاقت ہے۔ تو پنکی سے روزانہ گھر کی صفائی کرواتی، کھانا پکواتی، مگر ہمیشہ صفائی کے وقت پنکی سے دور رہتی، کیونکہ اسے علم تھا کہ پانی لگنے سے وہ مر سکتی ہے۔ ایک روز پنکی صفائی کر رہی تھی، جوتے اتارے ہوئے تھے، تو جادوگرنی وہاں آئی اور چپکے سے جوتے اٹھانے لگی۔ ایک اٹھایا تو پنکی کے پیارے کتے نے دیکھ لیا، اور دوسرا جوتا جلدی سے منہ میں دبا کر پنکی کے پاس بھاگ گیا۔ پنکی صفائی کرتے ہوئے پہلے ہی غصے میں تھی، چیخی، اوئے موٹی جادوگرنی، میرا جوتا واپس کر دے۔ جادوگرنی نے منہ بنا کر کہا، جنگلی بلی، جنگلی بلی، جنگلی بلی، جنگلی بلی، جنگلی بلی۔ پنکی نے جب سنا کہ اسے جنگلی بھی کہا گیا ہے تو دوسرا جوتا بہادر سے لے کر اسے جادوگرنی کی طرف پھینکا، مگر یہ کیا، جوتا تو جادو کا تھا۔ جیسے ہی اس نے سفر شروع کیا، اس سے آگ کے شعلے نکلنے لگے۔ جوتا جادوگرنی کو لگا تو تمام جسم میں آگ لگ گئی۔ پنکی کو افسوس ہوا، آگ بجھانے کے لیے پانی کی بالٹی اس پر ڈالی تو جادوگرنی پانی بن گئی۔ پانی اس کے لیے خطرناک ثابت ہوا۔ وہاں کے لوگ نعرے لگاتے آ گئے، پنکی کو پنکی رے، پیاری پیاری پنکی رے، پنکی زندہ باد۔ جادوگرنی ختم ہو گئی، جادو بھی ختم ہو گیا۔ مصنوعی انسان، لوہے کا انسان، شیر، سب پنکی کے پاس تھے اور خوش تھے۔ بندر بھی وہاں آ گئے، پنکی ہمیں معاف کر دو، جادوگرنی کی وجہ سے ہم نے تمہارے اور تمہارے ساتھیوں کو تنگ کیا، مگر اب ٹم ٹم جادوگر کے پاس پہنچا دیتے ہیں۔ انہوں نے پنکی اور اس کے ساتھیوں کو لے کر ہوا میں اڑنا شروع کیا۔ اور ٹم ٹم کے محل میں پہنچ گئے، مگر ٹم ٹم نے کہا کہ اسے تو جادو آتا ہی نہیں، وہ تو جانوروں کی آوازیں نکالنے کا ماہر ہے۔ تو اس طرح لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ جادوگر ہے، لیکن سب کی خواہش ضرور پوری کر سکتا ہوں۔ یہ لو، سب ایک ایک انڈا لو، اسے ہوا میں اچھالو اور خواہش کرو، جو چاہو گے مل جائے گا۔ سب نے ایسا کیا اور خوش ہو گئے۔ وہ بولا، پنکی، میں نے ایک غبارہ بنایا ہے،
اس میں گرم ہوا بھر کر اس سے اڑائیں گے اور اپنے ملک چلے جائیں گے۔ اب میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گا۔ پنکی نے ہنستے ہوئے کہا، شاندار، مگر غبارے کی کیا ضرورت ہے؟ میرا ہاتھ پکڑیں۔ یہ جادو کا جوتا جادوگرنی کو ختم کرنے کے بعد میں واپس لے آئی ہوں۔ اس سے کہتے ہیں ہمیں گھر پہنچا دے۔ یہ کہنا تھا کہ تیز ہوا چلی، بندر وہاں آئے اور پیاری پنکی ٹم ٹم اور بہادر کو فوراً ہی اسلام آباد ان کے گھر میں پہنچا دیا۔ پنکی کے امی اور ابو اس کی وجہ سے پریشان تھے۔ بولے، شکر ہے پنکی تم آ گئیں، اب جلدی سے کھانا کھا لو، پھر بتانا اتنی دیر سے کہاں تھیں۔ پنکی مسکرا رہی تھی، ہنس رہی تھی۔ تحریر اور پیشکش سید عرفان علی، سیدعرفانعلی.com